اسلام اور مسلمان ختم نہیں ہو سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، یہ قرآن جس طرح میں نے بھیجا ہے اس طرح مجھے بچانا بھی ہے، اور قرآن بغیر مسلمانوں کے نہیں بچ سکتا. تو گویا قرآن والے مسلمان ہر دور اور ہر زمانے میں بے حفاظت رہے، پریشانی بڑھے گی، صدمات زیادہ ہوں گے، اور اگر کافر کو راضی کرنے سے کوئی مسئلہ حل ہو سکتا تو پھر تو بڑا آسان تھا، اسلامی تبلیغ آپ ختم کر لیں، کسی کو یہ کہے ہی نہیں کہ آپ کلمہ پڑھ لیں اور مسلمان ہو جائے. کیونکہ یہودی اور نصرانی انہیں قرآن کہتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء من دون المؤمنین، اے ایمان والو یہ یہود نصارا کبھی بھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، ان کو دوست مت سمجھو. ومن یتولہم منکم فانہ منہم، اگر کسی نے ان کو اپنا سمجھا تو وہ بھی ان جیسے یہودی اور نصرانی بن جائے گا. ان جیسی آیات سے علماء کو خطرہ ہے کہ اس نازک موقع پر غلط حمایت کی وجہ سے ان لوگوں کا دین و ایمان سلب نہ ہو چکا ہو.